ان کا اب جو آخری ہتھکنڈا ہے بیٹھ جو ہے وہ ہم سے واپس لینے کی بھرپور کوشش ہوگی. اگر بیٹھ بھی ہمارے ساتھ رہتا ہے اور انشاءاللہ رہے گا اور تمام کاغذات نامزدگی بھی بحال ہوتے ہیں, پھر جو ہیں ہمیں اندیشے ہیں کہ الیکشن جو ہیں وہ ملتوی کرانے کے لیے اس ملک میں کچھ بھی ہو سکتا ہے. سر آج